15,000 हम इनके हवाले करने लगे हैं, बाकी गुफ्तगू हम इनके साथ फिर करेंगे। भाईजान ये 15,000 रुपये आप गिन लें जी, गिन लें। अल्लाह ताला से जी हमारी दुआ है कि अल्लाह ताला हमारे तमाम उन बहनों भाइयों और बुज़ुर्गों को जज़ाए खैर अता फ़रमाए जिनके तावन से ये चैनल चल रहा है और मखलूक़ खुदा की किसी न किसी हवाले से मदद हो रही है। जी भाईजान कितने पैसे आपने वसूल किए हैं? 15,000। भाई गज़नफ़र साहब ने जो आपको 15,000 भेजी वसूल कर लिया आपने? जी जी बिल्कुल। ठीक है जी। हाँ। भाई गज़नफ़र साहब आपको इस वक्त देख रहे हैं, अगर कोई आप उनको कहना चाहें तो वो आपको सुन। उसकी मेहरबानी यार, उसको अल्लाह नेकी देवे, अल्लाह उसको हज करावे, अल्लाह उसको बहुत ज़िंदगी देवे। आमीन जी, आमीन। उसको बरकत पावे। आमीन जी। भाई वहीद यूसुफ साहब के लिए भी दुआ कीजिएगा जी, वो भी कोशिश करते हैं और उनके यूसुफ के लिए भाई मेरे दुआ है मेरी तो जी, अल्लाह उसको तंदुरुस्ती देवे, अल्लाह उसको हज करावे, अल्लाह उसको तरक्की दे। आमीन जी, आमीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, यूट्यूब चैनल हेल्पिंग हैंड्स रतास की तरफ से मैं हूं आपका मेज़बान आपका रतास हुसैन। और नाज़रीन इस वक्त जैसा कि ये आप देख रहे हैं मस्जिद हज़रत बीबी फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हो ईसाल सवाब मरहुमा नेक बीबी साहबा मिन जानिब मोहम्मद शरीफ साहब, मस्जिद नंबर 13। तो ये आज से तकरीबन हमने 3 हफ़्ते कबल यहाँ पे ये मस्जिद की तामीर की है, जो कि हमारे भाई शरीफ साहब की जो मरहुमा फूफी जान थी नेक बीबी अल्लाह को प्यारी होगी, उनके साले सवाब के लिए मस्जिद तामीर की। आज अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पे बच्चे दीनी तालीम हासिल करते हुए आपको दिखाई दे रहे हैं। और माशाअल्लाह जी ये मस्जिद अल्लाह ताला से दुआ है कि शाद व आबाद रहे। और आज का जो मकसद असल ये है वो ये नहीं कि इस मस्जिद का विज़िट था, ये तो अभी कुदरती मैं यहाँ पे पहुँचा हूँ तो बच्चे यहाँ पे दीनी तालीम हासिल कर रहे हैं। असल मकसद जो है आज यहाँ पे इसी मस्जिद में जब यहाँ पे जुमा नमाज अदा की जा रही थी, सबसे पहली जब यहाँ पे जुमा नमाज अदा की तो यहाँ पर एक भाई से मुलाकात हुई थी जो कि अपाहज थे, एक्सीडेंट में उनकी टांग जो है वो एक डैमेज हो गई थी। तो आज उनके लिए हम यहाँ पे आए हैं। तो अभी हम चलेंगे, इस मस्जिद के साथ ही उनका घर है और बाकी तफसीलात वहीं चल के आपको बताते हैं जी। अभी इस मस्जिद पे इस जगह पे उन भाई से हमारी मुलाकात हुई थी। भाई ने बताया था कि वो मेहनत मजदूरी किया करते थे लेकिन उनका एक्सीडेंट हो गया था बाइक की वजह से, जिसकी वजह से वो तकरीबन 1 साल से भी ज़्यादा टाइम हो गया उनको यहाँ पे अपने घर में बैठे हुए, जो ज़रिया आमदन भी उनका कोई ख़ास नहीं है। और अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला उनको जल्द से जल्द सेहत कामिला अता फरमाए। बाकी छोटा सा उनका एक कच्चा सा गोपा जिसको बोलते हैं वो उनका है इस बस्ती के अंदर। तो अभी हम असल जो मिलने उनके पास हम आए हैं और उनके लिए जो हमारे भाई वहीद यूसुफ साहब हैं इंग्लैंड में, और वहीद यूसुफ साहब के तवस्सुत से उनके दोस्त हैं गज़नफ़र भाई, उन्होंने इनके लिए जो रकम भेजी थी वो हम इनके हवाले करेंगे और इनसे मज़ीद गुफ्तगू भी करेंगे। ये छोटा सा उनका जो छोटा कच्चा सा एक गोपा है, यहाँ पे वो रहते हैं और इस वक्त मौजूद हैं, हमारे मुंतज़िर हैं, उनसे चल के हम गुफ्तगू करेंगे जी। हाँ जी, अस्सलाम वालेकुम भाईजान, क्या हाल है भाईजान? ठीक है, खैर खैरियत से हैं जी। और अब हाल सुनाए आपके, क्या हालत है पाँव की? हाँ जी, अभी तक ऐसे लकड़ियाँ पर है। अच्छा, इन्हीं के सहारे चलते हैं। अच्छा, थोड़ा सा बताएंगे हमारे भाई के लिए मालूमात के लिए कि ये आपको कैसे एक्सीडेंट हुआ था और क्या वाक़या पेश? मोटरसाइकिल पर जा रहा था जी जी, ऐसे अपने हाईलास लगी सी रेच। अच्छा, लात टूट गई है। अच्छा, इधर से ये तकरीबन कितना अर्सा हो गया? ये हो गया 1.5 साल। अच्छा, 1.5 साल हो गया। तो 1.5 साल में आपने जो इलाज वगैरह करे तो फ़र्क नहीं पड़ा? नहीं पड़ा, फ़र्क बहुत इलाज करवाया, फ़र्क नहीं पड़ा। अभी परेशानी करवाया, वहाँ चेक कराने की गुंजाइश नहीं बची। अच्छा अच्छा, चलें जी, अब ऑपरेशन हो गया, लेकिन अब इस ऑपरेशन से आपको फ़ायदा है, कुछ ना कुछ महसूस हुआ है? कुछ ना कुछ फ़ायदा। तो ज़रिया आमदन क्या था आपका पहले? आमदन बस मेहनत मजदूरी। तो अब 1-1.5 साल से आप चारपाई पे हैं, तो फिर अब ज़रिया आमदन आपका क्या? बस अल्लाह ही वारिस। अच्छा, कोई ज़रिया आमदन नहीं है। और ये आपका जगह है बहने की? अच्छा, ये जगह है आपकी।
تو ٹوٹل یہی کمرہ ہے آپ کا؟ تو بچے وغیرہ آپ کے اسی میں ہی؟ کتنے بچے ہیں آپ کے جی؟ 3 بیٹی ہے. 3 بیٹی ہیں. اچھا چھوٹی ہیں. وہ جو مسجد پہ آپ سے ملاقات ہوئی تھی آپ نے کہا تھا یہ چھوٹی سی بچی باہر مسجد کے کھڑی تھی وہ آپ کی بیٹی تھی. اچھا چھوٹے بچے ہیں آپ کے. چلیں جی اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ آپ کی جو مشکلات ہیں وہ آسان فرمائے جی اور آپ کو صحت والی جو زندگی ہے اللہ پاک وہ نصیب فرمائے. تو ناظرین ان بھائی کے مختصر سے حالات آپ کے سامنے ہیں. محنت مزدوری یہ کیا کرتے تھے, چولستانی علاقے میں یہ رہتے ہیں. بس اللہ کی طرف سے ان سے ملاقات ہونی تھی. 3 ہفتے پہلے ان سے ہماری ملاقات ہوئی تھی اس مسجد میں, جو کہ میں آپ سے کو بتا چکا ہوں. چھوٹے چھوٹے ان کے 3 بچے ہیں, بچیاں ہیں. ہاں بیٹیاں ہیں تینوں, بیٹا کوئی بھی نہیں ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کے نصیب اچھے فرمائے اور ان بھائی کے لیے بھی آسانیاں پیدا فرمائے اور ان کو جلد سے جلد صحت کاملہ عطا فرمائے تاکہ اپنے بچوں کے لیے رزق کے لیے یہ اس دنیا کی جو بھاگ دوڑ ہے اس میں شامل ہو سکیں. تو ان کے لیے ہمارے انگلینڈ سے بھائی ہیں محترم وحید یوسف صاحب. وحید یوسف صاحب کے بذریعہ بھائی وحید یوسف صاحب کے ان کے ایک دوست ہیں غضنفر بھائی, جو کہ وہ بھی انگلینڈ میں رہتے ہیں. تو غضنفر بھائی نے ان کے لیے 15,000 کی رقم بھیجی ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے بھائی غضنفر کو جزائے خیر عطا فرمائے جنہوں نے اللہ کی راہ میں اپنے مال میں سے ایسے لوگوں کے لیے خرچ کیا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کے رزق میں, مال میں, اولاد جان تمام میں اللہ تعالیٰ برکت عطا فرمائے اور پھر ان کے ساتھ ساتھ بھائی وحید یوسف صاحب کو بھی جزائے خیر عطا فرمائے جن کے تعاون سے, جن کی کوششوں سے ان کے اور دوست بھی اس طرح نیکی کے کاموں میں حصہ لے رہے ہیں. اللہ تعالیٰ بھائی وحید یوسف صاحب کو بھی جزائے خیر عطا فرمائے, ان کی مشکلات کو آسان فرمائے اور ان کے ساتھ ساتھ بھائی غضنفر صاحب نے جو ان کے لیے ہدیہ بھیجا ہے اللہ تعالیٰ اپنی بارگاہ الہی میں وہ بھی قبول فرمائے. تو بھائی غضنفر صاحب نے ان کے لیے 15,000 کی رقم بھیجی ہے. تو یہ 15,000 ہم ان کے حوالے کرنے لگے ہیں, باقی گفتگو ہم ان کے ساتھ پھر کریں گے. بھائی جان یہ 15,000 روپے آپ گن لیں جی, گن لیں. اللہ تعالیٰ سے جی ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے تمام ان بہنوں بھائیوں اور بزرگوں کو جزائے خیر عطا فرمائے جن کے تعاون سے یہ چینل چل رہا ہے اور مخلوق خدا کی کسی نہ کسی حوالے سے مدد ہو رہی ہے. جی بھائی جان کتنے پیسے آپ نے وصول کیے ہیں؟ 15,000. بھائی غضنفر صاحب نے جو آپ کو 15,000 بھیجی وصول کر لیا آپ نے؟ جی بالکل. ٹھیک ہے جی. بھائی غضنفر صاحب آپ کو اس وقت دیکھ رہے ہیں, اگر کوئی آپ ان کو کہنا چاہیں تو وہ آپ کو سن. اس کی مہربانی یار, اس کو اللہ نیکی دے, اللہ اس کو حج کراوے, اللہ اس کو بہت زندگی دے. آمین جی, آمین, اس کو برکت پاوے. آمین جی. بھائی وحید یوسف صاحب کے لیے بھی دعا کیجیے گا جی, وہ بھی کوشش کرتے ہیں اور ان کے یوسف کے ولی بھائی میرے دعا ہے میری تو جی اللہ اس کو تندرستی دے, اللہ اس کو حج کراوے, اللہ اس کو ترقی دے. آمین جی, آمین جی. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے بھائی غضنفر صاحب کو جزائے خیر عطا فرمائے جنہوں نے آج ایک ایسے انسان کی مدد کی جو کہ دور دراز کے علاقوں میں یہاں چھوٹے سے کمرے میں یہاں پہ رہ رہا ہے. اور یہ اصل چیز تو یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ خود قرآن پاک میں ارشاد فرماتے ہیں کہ میں اپنے بندے کو وہاں سے رزق عطا فرماتا ہوں جہاں سے اس کو گمان بھی نہیں ہوتا. تو آج کی یہ جو ویڈیو ہے یہ بھی اس بات کا ثبوت ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے جو قول ہے اللہ تعالیٰ کا کس قدر سچا ہے کہ جس بندے کو یہاں پہ پردیس میں بیٹھے آدمی نے, جو ان کو جانتا تک بھی نہیں ہے اور یہاں پہ یہ دور دراز کے علاقے میں رہتے ہیں, اللہ تعالیٰ نے ان کے توسط ان تک رزق پہنچا دیا ہے. بہت اس کی مہربانی, اللہ اس کو نیکی دے, اللہ اس کو آمین, آمین جی. اللہ تعالیٰ جی آپ کی دعائیں قبول فرمائے ان کے حق میں بھی اور آپ کو بھی جلد سے جلد صحت کاملہ عطا فرمائے. اس کے ساتھ ہی ناظرین میں آپ لوگوں سے اجازت چاہوں گا, پھر انشاءاللہ کسی اور ایسے ہی فلاحی کام پہ آپ سے ملاقات ہوگی آپ لوگوں کی بھیجی ہوئی امدادی رقم کے ساتھ. تب تک کے لیے اجازت. جی جی, اللہ تم کو تندرستی دے, تم بہت ٹھیک ہو, تعاون کرتے ہو, تھوڑی بہت مہربانی, اتنی پتھر کے آئے ہو. آمین جی, بہت بہت تھوڑی مہربانی, آمین جی, تندرستی دے. آمین جی. بس اصل تو وہ لوگ حقدار ہیں نا جو اپنے مال خرچ کرتے ہیں, ہم تو صرف وہ یہاں پہنچانے میں ہی کر رہے ہیں کردار ادا, باقی تو بہت شاباش ہے تمہاری, بہت شاباش. آمین جی. باقی مسجد جاتے ہیں آپ اب نماز پڑھنے؟ کیونکہ آپ نے کہا تھا بہت خوشی ہوئی تھی جب یہ مسجد بنی تھی, تو آپ کو بہت خوشی ہوئی تھی. اس پہ جاتا ہوں. اچھا اس پہ جاتے ہیں مسجد. تو بھائی شریف صاحب کے لیے بھی دعا کیجیے گا, ان کی پھوپھی کے لیے بھی دعا کیجیے گا کہ جن کے لیے انہوں نے یہ مسجد بنوائی تھی جی, سب کے لیے دعائیں کیجیے گا جی. اللہ تعالیٰ سب کو جزائے خیر عطا فرمائے جو اس طرح کے نیک کاموں میں حصہ لیتے ہیں. اس کے ساتھ ہی آپ لوگوں سے اجازت چاہیں گے, پھر انشاءاللہ کسی اور ایسے ہی فلاحی کام پہ آپ سے ملاقات ہوگی آپ لوگوں کی بھیجی ہوئی امدادی رقم کے ساتھ. تب تک کے لیے اجازت. اللہ حافظ, خدا پامان.